كذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله إلى آخره. سورة أنعام کی آیت نمبر 55 اور آگے کی آیات ہیں. ان آیات کے اندر اللہ رب العزت نے اپنی ذات کے حوالے سے چیزوں کو بیان فرمایا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کے مقابلے میں کچھ احکامات دیے ہیں، ان کا یہاں پر اجمالاً ذکر ہے. تو ان آیات کے اندر جیسے کہ لفظ کیا تھا اللہ رب العزت کی ذات کا بیان قرآن مجید میں خاص طور پر موضوع ہے، خاص طور پہ یہاں پر ذکر ہوتا ہے، تو ان آیات کے اندر اس کا خاص طور پر بیان ہے. ترجمہ اور مفہوم ساتھ ہی عرض کروں گا. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ، اور اسی طریقے سے ہم آیات کو کھول کر بیان کرتے ہیں، کس طریقے سے، جیسے اوپر کے واقعات ہوئے صہیب رومی، بلال حبشی اور عمار بن یاسر اور دیگر صحابہ، ان کی شان میں اللہ تعالیٰ نے صاف صاف کہہ دیا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے سرداران قریش کو زیادہ عزت دینے کی، بلکہ ان لوگوں کو زیادہ عزت دو. تو وہ کذالک نفصل الآیات، ایسے ہی اللہ اپنے احکامات و آیات کو کھول کر بیان فرماتے ہیں. ولتستبین سبیل المجرمین، تاکہ واضح ہو جائے مجرموں کا راستہ کون سا ہے اور نیکوکاروں کا راستہ کون سا ہے، اللہ کے محبوبین کا راستہ کون سا ہے اور اللہ تعالیٰ کے دشمنوں کا راستہ کون سا ہے. یہ قرآن مجید کی ایک ایک آیات سے ہر بات واضح ہو رہی ہے. قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، اے نبی آپ ان سے فرما دیجئے کہ مجھے منع کر دیا گیا ہے، ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، کہ میں بندگی کروں ان کی جن کو تم لوگ اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، جن کو تم اللہ کے علاوہ بلاتے ہو اور جن سے مدد طلب کرتے ہو یا جن کی تم بندگی کرتے ہو، مجھے اس کی بندگی سے منع کیا گیا ہے. قل، اور مجھے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ کہو کہ لا اتبع احواءکم، کہ میں تمہاری خواہشات کی پیروی نہ کروں. جیسے تمہاری خواہش تھی کہ یہ صحابہ چلے جائیں تو ہم ان کی جگہ پہ لے جگہ پر بیٹھا کریں، اور ان کے ساتھ ہم نہیں بیٹھ سکتے، یہ ہماری شان کے خلاف ہے، تو مجھے منع کیا گیا ہے کہ میں تمہاری شان کے مطابق چیزیں دیکھوں یا نہ دیکھوں، مجھے اس سے منع کیا گیا ہے. ہاں، جس کو غرض ہے وہ خود آئے. یہاں پر اس کا بیان ہے. قد ضللت اذن، اگر میں ایسا کروں گا تو میں بھی گمراہ ہو جاؤں گا، اگر اللہ کے احکامات کی پیروی نہ کروں گا تو میرا شمار بھی گمراہوں میں ہوگا. یہ نبی کو کہا جا رہا ہے کہ وہ فرما برداری، نبی کے ذمے بھی اللہ کے احکامات کی فرما برداری ہے، حالانکہ اس کی سرشت کے اندر نافرمانی ہے ہی نہیں، کیونکہ انبیاء میرا آپ کا ہم سب کا عقیدہ اور جمیع امت مسلمہ کا عقیدہ یہ ہے کہ تمام انبیاء معصومین میں سے ہوتے ہیں، ان سے گناہ کا صدور نہیں ہو سکتا. لیکن یہاں پر ایک امر محال کو ذکر کیا جائے کہ نبی تو گمراہ ہو ہی نہیں سکتا، نبی تو ہدایت سے ہٹ ہی نہیں سکتا. جیسے پتھر ہے، اس میں کھانے کی صلاحیت نہیں ہے، اس میں پینے کی صلاحیت نہیں ہے، ایسے نبی بھی معصوم ہے، اس میں وہ گناہ نہیں کر سکتا کہ اس میں اللہ نے عصمت ایسی رکھی ہوئی ہے. لیکن اگر میں نے ایسا کیا تو میں گمراہ ہوں گا، تو امت کے لیے سبق ہے کہ نبی تو ایسا کر نہیں سکتا، تو امت اگر نافرمانی کرے گی تو اس کا شمار بھی ضللت گمراہوں میں سے ہوگا. وما انا من المهتدین، اور اگر میں ایسا کروں گا تو میں ہدایت یافتہ میں سے نہیں ہوں گا. قل انی علی بینۃ من ربی، ہاں ایک بات ہے کہ میں اپنے رب کی طرف سے ایسی نشانی لے کر آیا ہوں جو میرے پاس ایسی واضح اور کھلی ہے جس کا جواب کوئی عرب نہیں دے سکتا. مفسرین نے لکھا ہے، یہاں پر مراد قرآن مجید ہے، کہ سارا عرب ایک طرف ہو گیا، وہ قرآن مجید کی آیت کا ایک حصہ بنا کر نہیں لا سکا. تو ایسے بہت سے واقعات ہوئے، کئی دفعہ میں نے ایسے واقعات عرض کیے ہیں
کہ سارا عرب مل کے اور کفار مکہ نے مل کر کسی کو رکھا کہ تم ایک آیت بناؤ، اور اس نے ایک سال چھ مہینہ لگا کر آیت بنائی اور اس وہ بھی کارگر نہ ہو سکی قرآن مجید کے ایک جملے کے بارے میں، ایک جملے کے مقابلے میں، ایک سورت کے مقابلے میں. تو بات قل انی علی بینۃ من ربی، میں ایسی دلیل لے کر آیا ہوں جس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے، مگر ضرب تم، لیکن تم نے اس کو جھٹلایا. اور جھٹلانے کے بعد کیا کہتے ہیں؟ جھٹلانے کے بعد یہ کہتے ہیں اگر تم سچے ہو، دلیل دیکھ کر کہتے ہیں اگر تم سچے ہو تو ہمارے پر عذاب لے کر آ جاؤ، ابھی فوراً ہمارے اوپر عذاب لے کر آ جاؤ. تو اللہ جواب فرماتے ہیں، میں فرماتے ہیں تم ان سے کہو ما عندی ما تستعجلون بھی، میرے پاس تو یہ ہے جو میں نے تمہیں بتا دیا، اور جو تم مانگ رہے ہو یہ میرے پاس نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. ان الحکم الا اللہ، وہ تمہاری مرضی سے عذاب نازل نہیں کرے گا، حکم صرف اللہ ہی کا ہوتا ہے. یا قص الحق، وہ حق بات کو بیان کرتا ہے. وہ خیر الفاصلین، اور تمہارے اوپر عذاب کب نازل کرنا ہے کہ تمہیں ایمان دینا ہے، اس کا بہترین فیصلہ کرنے والا وہی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ہیں. قل آپ کہہ دیجئے لو ان عندی، اگر میرے پاس ہوتا ما تستعجلون بھی جس کی تم جلدی کر رہے ہو، تو لقضی الامر بینی وبینکم، تو میرے اور تمہارے درمیان فیصلہ ہو چکا ہوتا، ہو چکا ہوتا. لیکن جیسے قرآن مجید کے ذریعے سے، قرآن مجید میرے پاس ہے اور اس کے ذریعے سے میرے اور تمہارے درمیان فیصلہ ہو چکا ہے کہ میں سچا ہوں اور تم اس کو جھٹلانے والے ہو، ایسے ہی اگر تم عذاب تلاش کر رہے ہو اور جو میرے پاس ہوتا، وہ اگر میرے پاس ہوتا تو ہمارے درمیان فیصلہ ہو چکا ہوتا. واللہ اعلم بالظالمین، اور اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والوں کو بہتر جاننے والے ہیں. اگلی آیات کے اندر اللہ کی قدرت کی مزید نشانیاں، اس میں کچھ تفصیل ہے، انشاءاللہ عطا کروں گا. اللہ سمجھنے کے